अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रात को देर तक जागना और सुबह को देर से उठना, क्या ये सही है या गलत है? इस्लाम में इसके लिए क्या बताया गया है और क्या रास्ता बताया गया है? आपको अगर नहीं मालूम है दोस्तों तो आप जान लीजिए, क्योंकि जानना बहुत ज़रूरी होता है। और वैसे भी दोस्तों, अगर रात में कोई जागता है तो सुबह में उसका सर दर्द करता है। और आप दिन में कितना भी सो लें, लेकिन जो रात में सोने का मज़ा है वो आपको कभी नहीं मिलेगा। और इस्लाम में हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है इसके बारे में, और इस्लाम के हिसाब से क्या सही है क्या गलत है, ये तफसील से पूरा मुकम्मल वाक़या मैं आपको बताऊंगी। और अगर बताने में मुझसे कोई भी गलती होती हो तो मैं माज़रत चाहूँगी दोस्तों, क्योंकि मेरी कोई औकात नहीं है कि मैं दीन और इस्लाम के बारे में किसी को भी राह दिखा सकूं या कुछ बता सकूं। सिर्फ मैं कोशिश करती हूं दोस्तों, और मैं जो भी बताती हूं दीन और इस्लाम के हिसाब से होता है और कुरान और हदीस के रोशनी में होता है दोस्तों। मेरी वीडियोज़ आज तक जितनी भी आई हैं वो सब हकीकतन हैं, सच्ची हैं, दीन इस्लाम के दायरे में हैं। मैं कभी गलत वीडियो नहीं लेके आती हूँ, क्योंकि अगर मेरी वीडियो से किसी ने गलत रास्ता इख्तियार किया ना दोस्तों, तो मुझे बरोज़े हश्र में उसका जवाब देना पड़ेगा। और जो गलत राह पे जाएगा उसको नहीं, उसका अज़ाब मुझे मिलेगा। इसलिए मैं कोशिश यही करती हूँ दोस्तों कि आपको मैं जो भी बताऊँ वो दर हकीकत हो, इस्लाम और कुरान हदीस के दायरे में हो। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियोस को लाइक शेयर एंड कमेंट्स करिए। तो चलिए दोस्तों, मैं बताती हूँ कि आजकल रातों को जागने और दिन को सोने का माहौल बनता जा रहा है। ये तो दर हकीकत है दोस्तों कि रात को जागना फैशन हो गया है और दिन में देर तक सोना ये भी एक फैशन हो गया है। हालांकि दोस्तों, कुरानुल करीम की बाज़ आयत का भी मफ़हूम है, यानी कि ये कहना है कि हमने रात आराम के लिए बनाई है और दिन काम करने के लिए। और इस्लामी मिजाज ये है कि रात को इशा की नमाज पढ़कर जल्दी सो जाओ और सुबह को जल्दी उठ जाओ। और इशा की नमाज के बाद गैर ज़रूरी फालतू दुनियावी बातें करना मकरूह व ममनू है। तो दोस्तों, कुरान हदीस से ये बात है कि हमने रात आराम के लिए बनाई है और दिन काम करने के लिए। और रात में इशा की नमाज पढ़कर सो जाएं और इशा की नमाज के बाद फालतू के काम या दुनियावी बातें करना ममनू है। हदीस शरीफ में है दोस्तों कि काना यकर्रहुल नौमा कबलहा व अल हदीशा बादहा, यानी हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इशा की नमाज से पहले सोने को और इशा की नमाज के बाद बातचीत करने को नापसंद फरमाते थे नबी पाक। ये हदीस बुखारी मुस्लिम दोनों में है। बाज़ मदरसीन और तालबा को देखा गया है कि वो रात रात को कुतुब खाने में, यानी कि किताबें पढ़ाते रहते हैं, तिलावत करते हैं और काफ़ी रात तक किताबों और उनके हाशिए में लगे रहते हैं, यानी कि पढ़ने में लगे रहते हैं। और सुबह को फजर की नमाज कज़ा कर देते हैं या फिर नमाज पढ़ते भी हैं तो इस तरह से कि घड़ी देखते रहते हैं। और जब देखा कि 2-4 मिनट बाकी रह गए हैं नमाज में और पानी सर से ऊंचा हो रहा है, यानी कि नमाज का वक्त ख़त्म हो जाएगा, तो जब उठते हैं और जल्दी जल्दी वज़ू करके नमाज में परिंदों की तरह से, मतलब जो परिंदे 4 चोंचे मारकर जल्दी जल्दी अलग हट जाते हैं, उसी तरह से मुसल्ले पर नमाज अदा करते हैं और मुसल्ले से अलग हो जाते हैं। तो क्या दोस्तों, आपको पता है कि ऐसी नमाज को हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कैसी नमाज फरमाया है? मैं बताती हूँ दोस्तों कि ऐसी नमाज को हदीस पाक में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की नमाज फरमाया है। और इनमें के वो लोग जो नमाजें छोड़ने या बेजमात के तंग वक्त में मुनाफिक की जैसे नमाज पढ़ने की आदी हो गए हैं। यानी कि दोस्तों, ऐसी नमाज जो
آپ جلدی ادا کرتے ہیں، منافق سی نماز ہے وہ۔ اور جو نماز چھوڑنے یا بے جماعت کے تنگ میں، یعنی کہ جماعت ہو رہی ہو اور آپ لاسٹ وقت میں جا کے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، ایسی نماز کے آپ عادی ہو گئے ہیں، یہ سب گمراہ ہیں اور راستے سے بھٹک گئے ہیں۔ ان کے رات بھر کے مطالعے یعنی کہ کتاب پڑھنا اور انہیں نماز میں کاہلی اور سستی کے عذاب سے نہیں بچائیں گے دوستوں۔ اگر آپ کتاب پڑھتے ہیں تو اپنی شوق کے لیے پڑھتے ہیں دوستوں۔ نماز ہم اپنے لیے ہی ادا کرتے ہیں، یہ مانا کہ اسلام میں نماز فرض ہے، لیکن نماز سے فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ ہم ہی لوگوں کو ہوتا ہے۔ بروز حشر، بروز قیامت اور قبر کے عذاب سے ہم کو نماز بچائے گی۔ اور نماز اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو ایسی نماز پڑھیے دوستو جو اللہ اور ان کے رسول کے دائرے میں ہو، اسلام کے دائرے میں ہو، اور اس نماز سے آپ کو فائدہ ملے۔ تو دوستو میرا ماننا یہی ہے کہ آپ نماز ٹائم پر ادا کریں، اور ایسے جو لوگ ہیں وہ گمراہ ہیں، وہ راستے سے بھٹک گئے ہیں۔ ان کے رات بھر جاگنے کے مطالعے اور کتب یعنی کہ کتاب پڑھنے کی عادتیں انہیں نماز میں کاہلی اور سستی کے عذاب سے بچا نہ سکیں گے۔ دراصل یہ لوگ ہیں جو کتاب پڑھتے ہیں مگر یہ نہیں جانتے کہ علم کیا ہے۔ یہ تلبیش ابلیس کا شکار ہیں اور شیطان نے انہیں دھوکے میں رکھا ہے، یعنی کہ شیطان کا کام ہی ہے دھوکہ دینا، بہکانا لوگوں کو۔ کچھ کا ہے اگر آپ بات کچھ ہے تو شیطان کا کام یہی ہے کہ وہ آپ کو دھیان میں یہ لائے گا کہ یہ بات نہیں ہے، دوسری بات ہے۔ تو آپ ایسی باتوں کو دور کریے، اپنے آپ سے، اپنے ذہن سے دور کریے دوستو، کیونکہ بروز حشر قیامت میں جب نمازوں میں جس نے لاپرواہی کی، لاپرواہی کرنے والوں کے اور جلدی منافقوں کی طرح جو نماز ادا کرتے ہیں، نماز پڑھنے والوں کے سامنے جب یہ اللہ رب العزت بروز قیامت جب نمازوں کا حساب لیا جائے گا دوستو، تو یہ پتہ چلے گا کہ کون کتنا بڑا خادم دین اور اسلام کا ٹھیکیدار ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ رات کو نماز نہ پڑھیں کوئی، یا آپ تلاوت نہیں کر سکتے ہیں، یا رات میں آپ کوئی دین کی، اسلام کی نمازیں ہیں ادا نہیں کر سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ خالصہ کہ یہ رات کو دیر تک جاگنے اور صبح کو دیر تک اٹھنے کی عادت اچھی نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی شخص علم دین کے سکھانے یا عبادت و ریاضت میں، یعنی کہ آپ اگر رات میں کوئی عبادت کر رہے ہیں تو رات کو جاگ کر، یعنی کہ جاگنے کے بعد آپ فجر کی نماز بھی اہتمام یعنی کہ وقت کے ساتھ، جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں تو وہ مرد مجاہد ہے، یعنی کہ وہ اسلام کا بہت بڑا نیک بندہ ہے۔ اور اگر آپ دوستو نماز ادا کریں تو ٹائم پر ادا کریں، کیونکہ دین اور اسلام نے جو ہمیں بتایا ہے ٹائم، اسی کے حساب سے ہم کو نماز پڑھنی چاہیے۔ ہم اگر اتنی محنت کرتے ہیں دوستو نماز پڑھنے میں، تو اس طرح سے آپ کریں کہ اس کا صلہ آپ کو ملے، اس نماز کا ثواب آپ کو ملے بروز حشر اور قیامت کے دن، اور قبر میں جب آپ جائیں تو اس نماز کی وجہ سے آپ بچ جائیں دوستوں۔ اور اگر میری باتیں کسی کو بری لگی ہوں تو میں معذرت چاہوں گی، اور ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے دوستوں کہ دھوکہ دینا، جھوٹ بولنا، جیسے کہ آپ ہو کہیں، پوچھا کسی نے کہاں ہے تو یہ بتایا کہ میں یہاں ہوں، یا رات میں آپ جاگ کر کوئی غلط کام کر رہے ہیں اور صبح میں اس سے بول دے کہ میں تو یہاں پہ تھا، تو دھوکہ دینا بھی بہت بڑا گناہ ہے اسلام میں۔ کسی کا دل توڑنا بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر آپ کسی کا دل توڑ رہے ہیں کسی وجہ سے تو اس کو صاف بول کر اپنی لائف سے نکال دیجئے، لیکن جھوٹ مت بولیے۔ اگر آپ کو اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اس کی باتوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، تو اس کو صاف الفاظ میں بول کر منع کر دیجئے دوستوں، لیکن اس کو دھوکے میں رکھ کر، اس کا دل توڑ کر آپ گناہ میں شامل مت ہوئیے، کیونکہ اللہ اور ان کے رسول کا فرمان ہے کہ کسی کا دل نہیں توڑنا چاہیے۔ اور دوستو اگر کسی ٹوٹے ہوئے دل کی آہ اگر نکلتی ہے نا، تو فجر
سے لے کر عرش تک جاتی ہے، ڈائریکٹ اللہ تک اس کی آواز پہنچتی ہے، اس کی دعائیں پہنچتی ہیں۔ تو بچیے دوستوں ایسے گناہوں سے، ایسے اگر کسی نے بد دعا دے دیا تو ایسے بد دعاؤں سے بچیے، اپنے آپ کو سیو کیجیے۔ تو میرا ماننا یہی ہے کہ دین اور اسلام کے حساب سے چلیے اور اللہ اور ان کے رسول کے بتائے ہوئے راستے کو اختیار کریے۔ ایک بار کر کے دیکھیے دوستوں، آپ کو کتنا سکون ملے گا۔ اسلام بہت پیارا دین ہے، اتنا پیارا ہے کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے بتانے کے لیے۔ بہت پیارا ہے، بہت سکون پرست ہے اسلام۔ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہوتی ہے، وضو بنائیے، نماز پڑھ لیجیے، دیکھیے دل کو کتنا سکون ملے گا۔ اگر آپ کسی سے کوئی بات نہیں کر سکتے ہیں لیکن دوستوں اللہ سے کر سکتے ہیں، کتنی بھی شکایت ہو، کیسی بھی بات ہو، آپ دنیا میں کسی سے نہ کریے لیکن اللہ سے کریے، اللہ سے بتائیے۔ اللہ کو پسند ہے جب بندے اس کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں، بتاتے ہیں، اور اللہ ان کو دیتا بھی ہے۔ اللہ جتنا دے دے گا اتنا کوئی کسی کی اوقات نہیں ہے دنیا میں دینے کی۔ دوستوں میرا ماننا یہی ہے کہ آپ لوگ دین اور اسلام کے بتائے ہوئے راستے پر چلیے۔ میری ویڈیوز اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریے، میری ویڈیوز کو لائک، شیئر اینڈ کمنٹس کریے، اور اگر برا لگا ہو تو میں معذرت چاہوں گی۔